جب کچھ نہ ملا ہاتھ دواؤں کو لے، جب کچھ ملا جب کچھ نہ ملا دواؤں کو لے، پھر ہاتھ اٹھانے پڑے ہم کو دعا سے، تم سامنے بیٹھے تو ہے کیف کی بارش، تم
تم سامنے بیٹھے تو ہے کیف کی باری. وہ دن بھی تھے جب آگ برستی بٹا سے بہت اچھی. سنتے ہیں کہ مل جاتی ہے ہر ایک چیز دعا سے, ایک دن مانگ کے دیکھوں گا میں خدا سے. جگجیت سنگھ جی دی غزل تسیں بہت ہی خوبصورت سابر مرزا جی دی آواز سے سنی. سابر مرزا جی, میں جگجیت سنگھ جی دی بھی انٹرویو کیتی ہے. کیا بات ہے, تو اسی سینئر لوگ کو جی کیا بات ہے. مطلب کہ جدو لاسٹ ٹائم آئے کانسرٹ کر, جی جی, جدو اتری ہے نا ایئرپورٹ تو سیدھا میرے کو آئے, کہتے میں انڈیا تو ہی بک کرائی ہوئی سی جگدیپ انہوں نے انٹرویو. سو دا فرسٹ انٹرویو آئی ڈیڈ, اٹ واز سچ اے پلیزنٹ یو نو پرسن, جالی پرسن,